पेट्रोल 74 रुपए और डीजल 67 रुपए फी लीटर सस्ता। पेट्रोल 299 रुपए लीटर पर आ गया। डीजल की नई कीमत 311 रुपए मुकर्रर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मुश्किल हालात में साथ देने पर अवाम के मशकूर। कहते हैं जंग ने कीमतों को आग लगाई, अवाम ने तहम्मुल का मुजाहरा किया। वज़ीर आला ने हर मुमकिन रिलीफ दिया, जो वादा किया था पूरा कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक राबता। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को इस्लामाबाद अमन मुआहदे पर दस्तखत होने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों की मुसलसल और भरपूर हिमायत पर सऊदी वली अहद का शुक्रिया अदा किया। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अनथक काविशों को सराहा। ईरान डील पर वज़ीर-ए-आज़म का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जबरदस्त खिराजे तहसीन। मोहसिन नकवी और इसहाक डार को भी सराहा। कहते हैं दुनिया में पाकिस्तान का नाम गूंज रहा है, कौमी वहदत के लिए हम एक हैं। ईरानी सदर ने बारहा कौम और क़यादत का शुक्रिया अदा किया। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि पाकिस्तान चट्टान की तरह साथ खड़ा रहा। पाकिस्तानी वफ्द 3 जुलाई को ईरान जाएगा। वफ्द अली खामनाई की तदफीन में शरीक होगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान भी पाकिस्तान आएंगे। वेल डन पाकिस्तान। अमरीका ईरान अमन मुआहदे पर कौमी असम्बली की मुतफ़िक़ा करारदाद। हैवान का तारीखी अमन मुआहदे का खैर मकदम। वज़ीर-ए-आज़म, फील्ड मार्शल, नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की काविशों को खराज तहसीन पेश किया। करारदाद में अमरीका, ईरान और आलमी बरादरी को भी अमन मुआहदे पर मुबारकबाद दी गई। मुआहदा अमन और इस्तेहकाम का सबब बनेगा। जंग के शोलों से अमन तक एक खामोश मगर फैसला कुन रफ्तार। वाशिंगटन से तेहरान तक वो मिशन जो आलमी ताकतों के लिए नामुमकिन था, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पूरा कर दिखाया। सिफारतकारी का वो तारीखी बाब जिसका लोहा आज पूरी दुनिया मान रही है। स्विट्जरलैंड में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात कटाई में पड़ गए। लबनान पर इजरायली हमलों से मुज़ाकरात मुलतवी। ईरानी वफ्द स्विट्जरलैंड रवानगी के लिए तैयार था। ईरान के मुताबिक इजरायली हमलों में 28 अफराद शहीद हुए। इजरायली हमलों पर ईरानी वफ्द रवाना न हो सका। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का भी दौरा मनसूख। पाकिस्तानी हुकाम को भी स्विट्जरलैंड से वापस बुलवा लिया गया। इसराइल और हिजबुल्लाह में जंगबंदी पर इत्तफाक। अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक जंगबंदी का इत्तलाक हो गया। मुआहदा अमरीका और कतर की कोशिशों से हुआ। हिजबुल्लाह का कहना है कि जंगबंदी की पाबंदी करेंगे। ईरान ने मायूसी में मुआहदा किया। जंग ने ईरान को कमजोर कर दिया। इसकी बहरी और बहरी क़ुव्वत का मुकम्मल खात्मा हो गया। हम 60 रोज का वक्त पूरा करेंगे। ईरान को कोई रकम नहीं मिलेगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का नया बयान। मजीद कहा कि मैं ना होता तो इसराइल का सफाया हो चुका होता। नेतन्याहू को थोड़ा काबू में रखना पड़ता है। लबनान पर हमले रखवा दूंगा। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस इसराइल पर बरस पड़े। कहा इसराइल ज्यादा हथियार अमेरिका से लेता है। 2/3 हथियार अमेरिकियों ने तैयार किए। इन हथियारों ने 3 माह में इसराइल का तहफ़्फ़ुज़ किया। हथियारों की कीमत अमेरिकियों ने अदा की। जेडी वेंस ने इसराइल पर जोर दिया कि वो अमन अमल का एहतराम करे। जेडी वेंस ने बैरूत में शहरियों पर हमलों को नाकाबिल कबूल करार दिया। अमेरिका इसराइल को लगाम डाले, फ्रांस का मुतालबा। फ्रांसीसी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा इसराइल लबनान में फौजी कार्रवाइयां बंद करे। अक़वाम मुत्तहिदा ईरान पर पाबंदियां खत्म नहीं कर सकती। फ्रांस की मंजूरी लाजिम कि ईरान पर खदशात दूर होना जरूरी हैं। खदशात दूर होने तक मशरिक़ वुस्ता में इस्तेहकाम मुमकिन नहीं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई ने मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी। ज़्यादा मुतालबात नहीं माने जाएंगे। ईरानी क़यादत हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। मसूद पज़ेश्कियान ने यकीन दहानी कराई। यकीन दहानी पर डील की इजाज़त दी। ईरान ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर सख्त जवाब देने का इंदिया दे दिया। ईरानी चीफ मुज़ाकरात का बाकिर कलिबाफ ने वाज़ेह किया कि वादा खिलाफी पर भरपूर रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। कहा सुप्रीम लीडर ने मुआहदे की शिकों और शराइत पर अमल दरामद यकीनी बनाने का टास्क दिया। अमरीकी इंटेलिजेंस ने ट्रंप इंतजामिया को खबरदार कर दिया।
واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل امن معاہدے کو سبوتاژ کر سکتا ہے۔ نتنیاہو پر لبنان میں فوجی کارروائیاں جاری رکھنے کے لیے سیاسی دباؤ ہے۔ اسرائیل ایسا اقدام کر سکتا ہے جو امریکہ ایران حتمی معاہدے میں رکاوٹ بنے گا۔ پاکستان کی سفارتی کامیابی پر بھارت اور اسرائیل حواس باختہ۔ امریکہ ایران امن معاہدے پر بھارتی اور اسرائیلی حلقوں میں بے چینی بڑھ گئی۔ بھارت میں تعینات اسرائیلی سفیر کی ہرزہ سرائی۔ پاکستان کے کردار پر تنقید کرتے ہوئے اسے مثبت مذاکراتی فریق ماننے سے ہی انکار کر دیا۔ فراڈ اور جعل سازی کے راستے بند، پاکستانی عوام کا محسن چھا گیا۔ پاسپورٹ نظام میں بڑی اصلاحات کا فیصلہ، 1 جولائی سے پاسپورٹ دفاتر میں کیش لیس نظام نافذ۔ بزنس پاسپورٹ پالیسی FBR کی مشاورت سے تیار ہوگی۔ آن لائن درخواستیں پاک ID پر منتقل ہوں گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس، کہا ای پاسپورٹ سے فراڈ اور جعل سازی کا خاتمہ ہوگا۔ KP کا 48 ارب خسارے کا بجٹ پیش، بجٹ کا حجم 2170 روپے کے بجٹ تقریر کے دوران اپوزیشن کا احتجاج۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافہ تجویز، کم سے کم ماہانہ اجرت 45,000 روپے ہوگی۔ تعلیم کے لیے 468 اور صحت کے لیے 334 ارب مختص۔ سالانہ ترقیاتی فنڈز کا حجم 524 ارب روپے تجویز۔ امن و امان کے لیے 191 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ ضم قبائلی اضلاع کو 35 ارب ملیں گے۔ محکمہ بلدیات کے لیے 90 ارب مختص کرنے کی تجویز۔ سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی، بھارت کو جواب دہ بنانے کے لیے پاکستان متحرک۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کو خط لکھ دیا، بھارت کی خلاف ورزیوں پر تشویش ظاہر کی، دریاؤں پر غیر قانونی اقدامات کا نوٹس لینے اور اسے جواب دہ ٹھہرانے کا مطالبہ کیا گیا۔ پاکستانی مستقل مندوب نے خط سلامتی کونسل کے حوالے کر دیا۔ اسلام آباد نے بگڑتی صورتحال پر فوری کارروائی پر زور دیا ہے۔ آزاد کشمیر میں شور پسند عناصر کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ کالعدم انتشاری کمیٹی کے خلاف کریک ڈاؤن، 150 افراد 4تھ شیڈول میں شامل۔ حکام کے مطابق امن و امان کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل جاری ہے، جبکہ عوام نے سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ میں چلڈرن اسپتال بنے گا۔ میڈیکل سٹی میں 1519 بیڈز پر مشتمل 7 بڑے اسپتال مرحلہ وار بنائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، انسٹیٹیوٹ آف سرجیکل آرتھوپیڈک میڈیکل ریہیب کی منظوری۔ پلاسٹک ریکنسٹرکٹیو سرجری اینڈ برن سینٹر آف نرسنگ اینڈ مڈ وائفری بھی بنے گا۔ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں ترقی کا سفر ہر صورت جاری رہے گا۔ پاکستان اور کینیڈا میں زراعت اور تجارتی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین سے کینیڈین ہائی کمشنر کی ملاقات۔ رانا تنویر نے زرعی تعاون کو عملی منصوبوں میں تبدیل کرنے پر زور دیا، کہا زرعی تعاون کو عملی منصوبوں اور سرمایہ کاری میں تبدیل کریں گے۔ پاکستان کنورہ اور جدید زرعی ٹیکنالوجی میں کینیڈا کی مہارت سے فائدہ اٹھائے گا۔ کوئٹہ میں تیزاب گردی کا شکار لیڈی ڈاکٹر کو علاج کے لیے امریکہ بھیجنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی ہدایت پر ڈاکٹر ماہنور کو بیرون ملک علاج کے لیے منتقل کرنے کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ حکام کے مطابق کراچی کے نجی اسپتال میں علاج جاری رہے گا، جبکہ بیرون ملک منتقلی تک تمام طبی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ ساہیوال میں بڑا سانحہ ہوتے ہوتے رہ گیا۔ پرانا نور شاہ روڈ پر بچہ کھلے مین ہول میں گر گیا۔ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بچے کو 20 فٹ گہرے مین ہول سے نکالا۔ 8 سالہ مویت والدہ کے ساتھ جا رہا تھا۔ MD CAT 2026 کا شیڈول جاری، ٹیسٹ 16 اگست کو ہوگا۔ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کے مطابق MBBS اور MDS داخلوں کے لیے MD CAT ملک بھر میں ایک ساتھ منعقد کیا جائے گا۔ آن لائن رجسٹریشن 22 جون سے شروع ہوگی۔ بادل پھر آئیں گے، ملک کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ NTMA نے الرٹ جاری کر دیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی، مری، اٹک چکوال میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ ملک کے بلائی علاقوں میں بھی بادل جم کر برسیں گے۔
اٹلی کی وزیر اعظم نے میرے ساتھ فوٹو بنوانے کے لیے ترلے کیے۔ ٹرمپ کے متنازع بیان پر اٹلی کا کرارا جواب۔ اٹلی کے نائب وزیر اعظم نے دورہ امریکہ منسوخ کر دیا۔ اٹلی بھیک نہیں مانگتا، جارجیا میلونی کا ٹرمپ کے دعوے پر سخت ترین رد عمل۔ میکسیکو نے جنوبی کوریا کو 1-0 سے شکست دے کر اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ کینیڈا نے قطر کو 6-0 سے ہرا کر تاریخ رقم کی اور گروپ بی میں ٹاپ پوزیشن حاصل کر لی۔ سوئٹزرلینڈ نے بوسنیا کو 4-1 سے شکست دی، جبکہ جنوبی افریقہ اور جمہوریہ چیک کا میچ 1-1 گول سے برابر رہا۔ اور جوناتھن ڈیوڈ کی شاندار ہیٹ ٹرک، قطر کے خلاف 3 گول داغ دیے۔ کینیڈا کے جوناتھن میسی کے بعد ہیٹ ٹرک کرنے والے دوسرے کھلاڑی بن گئے۔ قطر کے خلاف ان کی شاندار کارکردگی نے میچ کو یادگار بنا دیا۔